रहीम। आज 14 अगस्त हम लोग मना रहे हैं। आज सुबह हमने बर्तन कुशाई भी की है और एक जयंती का इजहार भी किया है। हमारे साथ हमारे चेयरमैन डॉक्टर जाकिर हुसैन आदिल सरबराही में आज बर्तन कुशाई की गई है और आज हम योम अहद और योम वफ़ा की तजदीद कर रहे हैं और ये दुनिया को बताना चाहते हैं कि हम आज़ादी की कदर जानते हैं और पाकिस्तान एक आज़ाद मुल्क है। और इस आज के मौका की निस्बत से ये पैगाम तमाम बिहार से ताल्लुक़ रखने बिहारी कौम, बिहारी कम्युनिटी को देना चाहता हूँ कि आप दुनिया के जिस हिस्से में भी हैं, दुनिया के 234 ममालिक में आप खिदमत अंजाम दे रहे हैं, आप पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, आप पक्के पाकिस्तानी हैं, लेकिन आपकी शनाख्त बिहारी से है तो आपको शर्माना नहीं चाहिए, बल्कि आपको BCCC बिहारी कम्युनिटी काउंसिल के साथ मुत्तहद होकर उसके लिए काम करना चाहिए और पाकिस्तान को मजबूत करने के लिए जो हमारी खिदमत है और बिहारी कम्युनिटी की पाकिस्तान बनाने और पाकिस्तान बचाने की जो खिदमत है उस पर आपको फख्र करना चाहिए। और बिहारी कौम के बच्चे, मर्द, औरत, बूढ़े, बच्चे सबको फख्र होना चाहिए कि हम वो कौम है कि हर वक्त पाकिस्तान की दफा के लिए, पाकिस्तान की मजबूती के लिए हम वक्त तैयार रहते हैं और हमेशा तैयार रहते हैं। जब भी वतन को ज़रूरत पड़ी, वतन को बनाने की ज़रूरत पड़ी तो सबसे सफ़े अव्वल के मुजाहिदीन हम थे और जब पाकिस्तान को बचाने की बात आई तो सबसे अव्वल फर्स्ट लाइन मुजाहिद हम थे और हमारे बुजुर्गों ने जो कुर्बानियाँ दी हैं हम उसकी अमीन है। इसलिए हमें फ़ख्र से कहना चाहिए क्योंकि हम औलाद पाकिस्तान बनाने वाले की औलादों में से हैं और हम हैं पाकिस्तान जिन्होंने पाकिस्तान को बनाया है और पाकिस्तान बचाने की जद्दोजहद की है। और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पर जब भी दुश्मनों की नजरें पड़ेगी तो हमारी कौम सीधा फैलाई हुई दीवार बनेगी और पाकिस्तान की हिफाजत के लिए सफ़े अव्वल पे आके हमारे जो पाक फौज है उसके साथ इंशाअल्लाह पहले भी हम शाना बशाना थे और आज भी हम शाना बशाना है। और आखिर में हम तमाम कम्युनिटी के तमाम बिहारियों को कहीं भी है, किसी पोस्ट पे है, किसी ओहदे में है, एजेंसी में है, फौज में है, सिविल में है, इंजीनियर है, डॉक्टर है, तालिब इल्म है, जिस शोबे से भी उनका ताल्लुक है उनसे मैं ये कहता हूँ कि आप फ़ख्र से अपना सीना तान कर बताइए, सीना चौड़ा करके बताइए कि हम बिहारी हैं, हम एक कम्युनिटी है और कम्युनिटी का नाम है BCC बिहारी कम्युनिटी काउंसिल जिसके सरबराह हैं डॉक्टर जाकिर हुसैन आदिल। मेरा आज का ये पैगाम है दुनिया के तमाम मुल्कों में बसने वाले बिहारी बरादरी से कि आइए और हमारे साथ मुकम्मल ताउन कीजिए और तंजीम को मजबूत बनाने में अपना हिस्सा, अपना रोल अदा कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं पूरे पाकिस्तान को 14 अगस्त हैप्पी इंडिपेंडेंस डे और पाकिस्तान की आज़ादी के दिन की मुबारकबाद देना चाहूँगा। और इस वक्त मैं BCC मतलब बिहारी कम्युनिटी काउंसिल के प्लेटफॉर्म से आपके सामने आया हूँ और ख़ुसूसी तौर पे बिहारी कम्युनिटी काउंसिल की तरफ से मैं उन तमाम पाकिस्तानी को मुबारकबाद देना चाहूँगा जो पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर इस वक्त मौजूद हैं। और ये पैगाम मैं साथ साथ उन लोगों को भी देना चाहूँगा जो पाकिस्तानी तो नहीं हैं लेकिन मुसलमान हैं और बिहारी होने के नाते से, उर्दू बोलने वाले होने के नाते से दुनिया के किसी भी ममालिक में मैसूर हैं, किसी भी मुल्क के अंदर परेशान हाल हैं। हमारा पैगाम उन सब के लिए है कि हम आपके साथ शाना बशाना खड़े हैं। ये बिहारी कम्युनिटी हमेशा आपके साथ शाना बशाना खड़ी रहेगी। जब भी ज़रूरत पड़ी, जब भी कोई मुश्किल घड़ी आएगी, जिस तरह हमारे मुल्क की अफवाज, हमारे मुल्क की अस्करी क़यादत, हमारे मुल्क की जो है लीडरान जिस तरह आने वाली तमाम मुश्किलात में अपनी कौम, अपने मुल्क के लोग और बाहर के दूसरे ममालिक के लोग जब भी परेशान हुए उनके साथ खड़ी रही है, इसी तरह हमारी भी यही कोशिश है कि हम तमाम उन बिहारियों के साथ खड़े रहें जो दुनिया के किसी भी हिस्से में, किसी भी कोने में मौजूद हैं। क्योंकि ये बिहारियों के लिए एक बड़ी एजाज़ की बात है कि यहाँ के पाकिस्तान में एक बिहारी कम्युनिटी काउंसिल का जो है आगाज़ किया गया है, उसकी संग बुनियाद रखी गई है जो हमारे जनाब डॉक्टर जाकिर आदिल साहब जो हमारे सीनियर कोऑर्डिनेटर हैं उन्होंने रखी है और उनकी सदारत सरपरस्ती इस कम्युनिटी को हम लेकर चल रहे हैं। तो हमारी कोशिश ये है कि हम तमाम उन बिहारियों के साथ जिनको माजी में और हाल में जिनके हुकूक को दबाया जा रहा है, जिनके नाम को उछाला जा रहा है, बुरे अल्फाजों से याद किया जा रहा है, तो उनके लिए हम शाना बशाना खड़े हैं,
ان کے ساتھ چل رہے ہیں۔ دوسرا یہ کہ میرا یہ پیغام ان لوگوں سے ہے جنہوں نے اپنی پہچان کو اور اپنی زبان کو چھپایا ہوا ہے، تو ان کا پیغام میرے لیے یہ ہے کہ خدا را اپنے آپ کو نہ چھپائیں، اپنے آپ کو فخر سے بتائیں کہ ہم اردو بولنے والے ہیں، ہم نے قربانیاں دی ہیں، ہمارے آباء و اجداد نے اپنی قربانیاں دی ہیں، جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں، کہ اگر آپ اپنی پہچان کو ابھاریں گے، دکھائیں گے، بتائیں گے، تو یہ قوم، یہ اردو زبان بولنے والی قوم، یہ بہاری قوم جو ہے اور زیادہ نکھر جائے گی اور زیادہ کامیاب ہوگی، اور دنیا کے تمام پلیٹ فارم، تمام شعبوں میں یہ بڑھ چڑھ کر حصہ لے گی اور کامیاب رہے گی۔ میرا پیغام تمام ان لوگوں سے ہے جنہوں نے اپنی پہچان کو چھپائی ہے کہ خدا را اپنی پہچان کو نہ چھپائیں اور فخر سے سینہ تان کر بولیں کہ ہاں میں اردو سپیکنگ ہوں، ہاں میں بہاری ہوں، کیونکہ باطل کی ہمیشہ سے کوشش یہی رہی ہے کہ ان کی پہچان کو چھپایا جائے۔ تو خدا را میری بار بار یہی آپ سے ریکویسٹ ہے، یہی التجا ہے کہ اپنے آپ کو نہ چھپائیں، آپ بتائیں کہ آپ کون ہیں، آپ کیا ہیں، آپ کی پہچان کیا ہے، آپ کا رتبہ اور آپ کا مرتبہ کیا ہے۔ بس آخری یہی ہے، بہاری کمیونٹی کونسل زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ خاکسار ڈاکٹر ذاکر حسین عادل بحیثیت بہاری کمیونٹی کونسل 65 لاکھ بہاری کمیونٹی کی نمائندہ ادارے کے حوالے سے 213 ممالک میں رہائش پذیر بہاریوں کی نمائندگی کرتے ہوئے کوشاں ہیں۔ بہاری کمیونٹی کونسل بنیادی طور پر 1973 میں بنائی گئی، لیکن اس وقت اسے رجسٹریشن حاصل نہیں ہو سکی تھی، اور اس میں جو بانی اراکین تھے ان میں آفاق خان شاہد، حسیب ہاشمی، ایس عمر عالم، ظہیر الدین بابر اور عبدالرازق خان اور دیگر نامور شخصیات بہاری کمیونٹی سے تعلق رکھنے والی شامل تھیں۔ ہوا یہ کہ 1984-85 کے بعد بہاری کمیونٹی اس سے پہلے بہت عروج پر رہی، اور بہاری کمیونٹی کے حوالے سے اورنگی میں جو طلباء و طالبات بورڈ میں امتحانات دیا کرتے تھے وہ صف اول میں شمار کیے جاتے تھے، لیکن اس کے بعد جب ایک معاہدے کے تحت یہ طے پایا کہ بہاری کمیونٹی مہاجر کے حوالے سے مرکزیت حاصل کر کے اپنی خدمات پیش کرے، تو اس میں بھی بہاری کمیونٹی نے بڑا اہم کردار ادا کیا، اور آنے والے وقت میں اور لوگوں نے دیکھا کہ مرکزی قیادت جو ہے بہاری کمیونٹی سے استفادہ کرتے ہوئے آگے بڑھتی رہی، اور درمیان میں پھر ایسا وقت بھی آیا کہ جب انہیں ایک طرف کیا گیا تو ایک خلا پیدا ہوا، اور میں سمجھتا ہوں کہ بہاری کمیونٹی کا یہ جو دورانیہ رہا 35-30 سالوں کا، یہ بڑا نقصان دہ رہا۔ اب جب کہ ہم محسوس کر رہے ہیں کہ بہاری کمیونٹی کو جو نقصانات ہوئے اس کے ازالے کے لیے کام کرنا ہے، تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے کہ ماضی میں سیاسی بیداری تو رہی لیکن سیاسی شعور کی کمی رہی، اور دیگر جس نہج پہ کام کرنا تھا اس سے لوگ محروم رہے، جسے دیکھتے ہوئے کوشش کی گئی کہ بہاری کمیونٹی کونسل کی مرکزیت سے بہاری کمیونٹی کو یکجا کیا جائے، اور الحمدللہ اس حوالے سے رجسٹریشن کا سلسلہ بہت کامیابی کے ساتھ ترقی کے منازل طے کر رہا ہے، اور وہ بہاری کمیونٹی جو کل تک سمجھتی تھی کہ بہاری شاید لاوارث ہیں یا کمزور ہیں، الحمدللہ ان میں بڑی خود اعتمادی پائی جا رہی ہے، وہ بہت مضبوط نظر آ رہے ہیں، بہت خوش ہیں اس بات پر، اور یہی بہاری کمیونٹی کی بہت بڑی کامیابی ہے۔ آج 14 اگست کو ہم نے آزادی پاکستان کے حوالے سے ایک تقریب کی، جس میں پاکستان کی پرچم کشائی بھی کی اور اظہار خیال بھی کیا گیا،
میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ بہاری کمیونٹی کے حوالے سے ممکن ہے کہ اور ادارے بھی کام کر رہے ہیں، یقیناً کر رہے ہوں گے، لیکن اسے انفرادی حیثیت یہ حاصل ہے کہ بہاری کمیونٹی کونسل 213 ممالک میں اقوام متحدہ کے HR انٹرنیشنل آرٹیکل نمبر 28 سیکشن 1 کے تحت جو ہے خدمات پیش کر رہی ہے، اور یہ بہت بڑی انفرادیت ہے۔ اس حوالے سے جو بہاری کمیونٹی کو شناخت دی جاتی ہے، یہ شناخت 213 ممالک میں پاکستان سمیت قابل قبول اور باعث اعزاز ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی بہاری کمیونٹی کی کامیابی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ کہوں گا کہ جو 213 ممالک میں بہاری کمیونٹی سے متعلق لوگ ہیں، جس شعبے میں بھی خدمات انجام دے رہے ہیں، انہیں چاہیے کہ بہت بہتر طور پہ مرکزیت کے لیے اور متحد ہونے کے لیے جدوجہد کریں اور دوسروں کو بتائیں۔ یہی سب سے بڑی کامیابی ہوگی۔ میں اس موقع پہ یہ بتاتا چلوں کہ جو بنگلہ دیش میں محصور بہاری پاکستانی ہیں اور جنیوا کے 66 کیمپوں میں وہ لوگ آج بھی پاکستان کا پرچم لہرا کر پاکستان کی تائید کا کہہ رہے ہوتے ہیں یا کہہ رہے ہیں، انہیں ہماری کوشش یہ ہے بہاری کمیونٹی کونسل کی کہ باہر ممالک میں ترکی اور دیگر ممالک میں انہیں اقوام متحدہ کے آرٹیکل 13 سیکشن 1 کے تحت جو ہے آباد کیا جائے، اور انہیں حقوق حاصل ہو سکیں جو آج تک ان حقوق سے وہ محروم ہیں۔ اور انشاءاللہ اس پہ کافی حد تک ہم کام کو آگے بڑھا چکے ہیں، اور ہماری کوشش ہے کہ ہم بہت جلد جنیوا کیمپوں کا دورہ کریں اور وہاں سے مختلف ممالک میں روابط کا سلسلہ شروع کیا جا سکے۔ فی الحال 37 ممالک میں اوورسیز کے حوالے سے بہاری کمیونٹی کونسل اپنی خدمات پیش کر رہی ہے، اور رفتہ رفتہ اسے مزید وسعت دی جا رہی ہے۔ انشاءاللہ میں دعا گو ہوں تمام بہاری کمیونٹی کی کامیابی کے لیے، اور مجھے توقع ہے کہ بہت جلد جو ہے بہاری کمیونٹی ایک مرکزیت حاصل کر کے پوری دنیا میں وقار کے ساتھ سامنے انشاءاللہ نظر آئے گی۔ بہت شکریہ۔